السلام علیکم دوستو، میں ہوں زندہ دل چینل سے۔ میں جو آج ویڈیو بن رہا ہوں یہ ماربل کے کچن ٹاپ کے ہے۔ یہ جو آپ اسکرین پر دیکھ رہا ہے میزر شیٹ کچن ٹاپ ہے، بہت اچھی طرح بنا ہے، بہت خوبصورت کچن ٹاپ ہے۔ یہ ہمارے کارخانے میں ملتے ہیں۔ اس کو خریدنے کے لیے ہم اپنے نمبر ڈسکرپشن میں دے دوں گا، ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو رعایت کے ساتھ بار کچن ٹاپ ملے گا، ماربل کچن ٹاپ۔ یہ جو آپ دیکھ رہا ہے خوبصورت کچن ٹاپ ہے۔ لیکن ایک اور بات، کہ آپ ہمارے چینل پر نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کرے، اور ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کرے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے، تاکہ ہمارا ہر آنے والا نیا ویڈیو آپ کو بآسانی پہنچ سکے۔ فیس بک پر پیج ہے زندہ دل اسٹوڈیو، یوٹیوب پر چینل ہے زندہ دل اسٹوڈیو۔ فیس بک پیج لائک کرے اور یوٹیوب چینل سبسکرائب کرے، اور انشاءاللہ کچن ٹاپ، بارڈر، فوڈز، ماربل، مشینری سب دیکھنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل پر آپ دیکھتے ہیں سب کچھ انشاءاللہ۔ آپ ہمارے چینل پر بہت اچھی اچھی ویڈیو آپ دیکھ رہا ہے، اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ یہ جٹ بلیک کچن ٹاپ ہے، اس کو خریدنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں ہوں زندہ دل چینل سے۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ کے یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہے۔ ویڈیو کو لائک کرے اور شیئر ضرور کرے۔ انشاءاللہ دوسری ویڈیو پہ ملے گا۔ اللہ